पाक की 15वें सपारे च आया करीमा तिलावत करना शरफ हासिल किया है, जिस दे अंदर रब्बुल इज़्ज़त तबारक तआला जल्ल जलालहू व अज़म शानहू व तम्म बरहानहू व ला इलाहा गैरहू ने इरशाद फरमाया, सुबहानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सल्लज़ी बारकना हौलहू लिनुरियहू मिन आयातिना इन्नहू हुवस समीउल बसीर। पाक है वो ज़ात जो अपने बंदे को रातों रात ले गया मस्जिद हराम से लेकर मस्जिद अक्सा तक। पाक है वो ज़ात जिसने सैर कराई अपने बंदे को मस्जिद हराम से लेकर मस्जिद अक्सा तक। अल्लज़ी बारकना हौलहू, वो जिसने उसके इर्द गिर्द बरकत रखी। लिनुरियाहू, ताकि दिखाएं हम उन्हें, मिन आयातिना, अपनी निशानियां। इन्नहू हुवस समीउल बसीर, बेशक वो सुनने वाला और देखने वाला है। आज का मौजू है मोजज़ा मिराज की हकानियत। कुछ लोग मोजज़ा मिराज दे भी मुखालफत करते हैं, ये इनकारी ने। अज मैं इंशाअल्लाह ताला कुरान सुन्नत की रोशनी च अज असीं साबित करांगे कि मोजज़ा मिराज है की। कुछ लोग कहते हैं कि समझ नहीं आती गल। सब तो पहले मोजज़े की तारीफ पढ़नी है कि मोजज़ा कहते किनूं। मोजज़ा वो अज़मत और फजीलत है जो अकले इंसानी में ना आ सके। मोजज़ा आंदे ही उन्होंने जिहड़ा इंसान की अकल च ना आ सके, जिन्हों इंसानी अकल तो जिहड़ा वरा होवे, जिहड़ा उच्चा होवे, ओनू मोजज़ा कहंदे ही उन्होंने जिहड़ा इंसान की अकल च ना आवे। अगर एक बंदा अगर मेरी समझ नहीं आउंदा तो समझो ये मोजज़ा है। जिहड़ा आम बंदे की समझ ना आवे ओनू मोजज़ा कहंदे ने। तो मोजज़े की तारीफ ही है कि जिहड़ा इंसानी अकल तो वरा होवे, जिहड़ा इंसानी अकल तो उच्चा होवे, ओनू मोजज़ा कहंदे ने। और अगर वही ऐसा अमल जिहड़ा इंसानी अकल च ना आवे वो कोई वली करे तो उन्होंने करामत कहते हैं। अगर वही कम अमल किसी नबी के हथों सरजद हो जाए तो उन्होंने मोजज़ा कहते हैं। वली वास्ते करामत का होना जरूरी नहीं कि हर वली साबे करामत ही होंदा है, लेकिन उसका करामत का दिखाना जरूरी नहीं होंदा। यानी हर वली, क्योंकि लेकिन नबी का उहदे वास्ते मोजज़े का अजहार जरूरी है। नबी वास्ते करामत का अजहार जरूरी नहीं, लेकिन नबी वास्ते मोजज़े का अजहार जरूरी है। उसकी वजह की है? क्योंकि वली नूं अपने आप नूं मनाउणा जरूरी नहीं कि मैं वली अल्लाह वां। नबी नूं वली नूं अपने आप नूं मनाउणा जरूरी नहीं कि मैं वली अल्लाह वां, लेकिन नबी नूं अपने आप नूं मनाउणा जरूरी है कि मैं अल्लाह दा नबी हां। समझ आई? ओही काम किसी वली को हो जाए उन्होंने करामत आखांगे, ओही अमल किसी नबी को हो जाए तो उन्होंने मोजज़ा कहांगे। वली नूं अपना करामत दिखाना जरूरी नहीं, क्योंकि उन्होंने साबित करना जरूरी नहीं कि मैं वली अल्लाह हां। उन्होंने किसी को मनवाना जरूरी नहीं कि मैं वली अल्लाह है, लेकिन नबी वास्ते मोजज़ा जरूरी होंदा है क्योंकि उन्होंने अपना मनवाना जरूरी है
کیونکہ ویکھو نا اسی ماننے ہیں لا الہ الا اللہ کوئی عبادت دے لائق نہیں مگر اللہ، اور اگوں ماننے ہیں کہ محمد رسول اللہ کہ محمد اللہ دے رسول نے. اس واسطے ولی دے واسطے کرامت دا اظہار ضروری نہیں، لیکن نبی واسطے معجزے دا اظہار ضروری ہے، کیونکہ ولی نو اپنی ولایت مناونا ضروری نہیں لیکن نبی نو اپنی نبوت مناونا ضروری ہے. ہن کرامت ولیاں نو کیوں دیتی جاندی ہے تے معجزہ نبیاں نو کیوں دیتا جاتا ہے؟ ہر چیز دی کوئی ریزن ہے نا، ہر کام دی کوئی وجہ ہے نا. اللہ آج گل سنو، تسی یہ گل پہلو نہیں کدی سنی ہوگی انشاءاللہ تعالی. ولی نو کرامت اس واسطے دیتی جاتی ہے تاکہ وہ اپنے نبی دی عظمت دا دفاع کر سکے. ولی نو کرامت اس واسطے دیتی جاتی ہے تاکہ وہ اپنے نبی دی عظمت دا دفاع کر سکے کہ جب اس عظمت کا حامل میں اس کا امتی، یعنی اگر امتی کوئی کسی نبی دا اینی شان والا ہے، اینی معجزات، اینی کرامتاں والا ہے، تو پھر نبی خود کنی عظمت دا، نبی دی عظمت دا عالم کی ہوئے گا. یعنی ولی نو کرامت اس واسطے دیتی جاتی ہے کہ جدا ادنا جا امتی یہ کرامت رکھدا ہے تو پھر او دے نبی دی کی عظمت و شان ہوئے گی. تو نبیاں نو معجزات کیوں دیتے جاندے نے؟ تاکہ وہ اللہ تعالیٰ دی عظمت دا دفاع کر سکن کہ جب اس شان کا پیکر میں اس کا بندہ ہوں. ہر نبی اپنے رب دا بندے ہوتے ہیں نا، کہ جدو ولیاں نو کرامت اس واسطے دیتی جاندی تاکہ وہ اپنے نبیاں دی عظمت دا دفاع کرن کہ میں او دا امتی گناہ گار جا اینا اللہ نے منو مقام عطا فرمایا تے اس نبی دی عظمت دا کی حال ہوئے گا. تے نبی نو معجزہ اس واسطے دیتا جاندہ ہے تاکہ وہ اللہ دی عظمت دا دفاع کرے کہ جدو میں او دا بندہ اینی عظمتہ والا ماں تے پھر او بندہ نواز خدا کی نی عظمتہ والا ہوئے. تو اس واسطے نبیاں نو معجزات اس واسطے دیتے گئے اور ولیاں نو کرامتہ اس واسطے دیتے گئے تاکہ وہ ولیاں نو کرامتہ دیتیاں تاکہ نبیاں دی عظمت دا دفاع کرن، اور نبیاں نو معجزات اس واسطے دیتی تاکہ وہ اللہ دی عظمت دا دفاع کرن. عزیزانی محترم، اج دے دور وچ معجزات دا انکار ایک بہت بڑا فتنہ ہے اور بڑے بڑے عقل مند، بڑے بڑے تعلیم یافتہ لوگ بھی اس مرض وچ مبتلا نے. پہلے دور وچ بھی بہت سارے لوگ نبیاں دے معجزات دے منکر سن اور اج بھی اس قسم دے لوگ پائے جاندے نے. اور انہاں دی علامت اور نشانی یہ ہے کہ جدوں بھی ہو نبی دی عظمت اور مرتبے دی شان دی کوئی حدیث سندے نے تو کہہ دیں گے یہ تو حدیث ضعیف جی، یہ تو حدیث بڑی غریب جی ہے، وہ دی نفی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. کیونکہ کسی بھی حدیث دا ضعیف ہونا یا غریب ہونا ایک کسے بھی تمام انبیاء، تمام امام جڑے نے آئمہ حدیث دے انہاں دے اتفاق کرنا ضروری نہیں. کیونکہ ہو سکتا ہے مثلا کسی حدیث نو امام بخاری نے اگر حدیث نو ضعیف قرار دیتا ہے یا غریب قرار دیتا ہے تو یہ مطلب یہ نہیں کہ تمام حدیث دے آئمہ جڑے نے انہوں حدیث نو غریب یا ضعیف کہیں گے. بہت ساری حدیثاں نے جنہوں نے بخاری شریف نے حدیث نو ضعیف آکھیا ہے لیکن مسلم شریف نے انہوں نے ضعیف تقریب نہیں آکھیا، ترمذی شریف نے، امام نسائی نے. تو ہر امام دا متفق ہونا کسی حدیث تے کوئی ضروری نہیں. ایسا ہو سکتا ہے کہ کسی آئمہ کو مزید شیوخ نہ ملاقات نہ کیتی گئی، حدیث دے جڑے شیوخ سن، ہو سکتا ہے کسی امام دی ادھر ملاقات نہ ہوئی ہو.
اس واسطے اج دے دور وچ بھی یہ فتنہ موجود ہے کہ جڑے انبیاء دے معجزات دے منکر نے. عزیزان محترم، اج انشاءاللہ تعالی معراج دی حقانیت، معراج ایک معجزہ ہے.